جو دیتا رہا پیش کیتا اے ساری زندگی بولیارے آن دا دعا کر رہے ہیں تُس کا ساتھ صبح نہ بولیار دے شام نو کھارا جائے آج ارشید جی اس کی بولیار دے نہیں آفے اے آجی جی پڑھیا نہ کرے کرو صبح نہ جڑا بولیار ہے شامی کھارا جائے اس کی بولیار نہیں آفے پچھے تارک آزم صاحب نے لکھا ہے وہ کس طرح جے تو چاہے تے کر زلیل دے میں جے تو چاہے تے سب کچھ کر سکدا ہے کدی نہیں اس دا کمال کٹدا جس نو دولت کمال دی چاہ دے دینا مالک دی چاہے جس نو دین مالک دی چاہے جس نو تیرے عزت یا پانے رسوا کر لیکن اس طرح نہیں چولی صاحب سب سے پہلے یہ بھی پتا ہونا چاہیے کہ اسا جس رب نے صفت و ثنا کرنے ہاں جس نے تعریف کرنے ہاں جس اسا کی بنایا اسا کی پیدا کیتا جڑے کافر ہیں ساری ایسا ہی پڑھ رہے کالی بڑی لے آئی کام آپ جوڑ کے نہ جائے چھک دے جتا تک چھک ہونا نہیں اسا کی یہ پتہ ہونا چاہیے نا کہ جڑے کافر لوگ ہیں بتانی پوجا کرنے جڑے وہ بھی آخنے رب تے اسا بھی آخنے رب رب عربی بھی چاہنے پالنا نہیں لیکن سارا رب وہ ہے کہ جڑا اسا کی حضور نبی پاک دسیا جڑا سارے نبی نا رب ہے جس نا قرآن ہے
تلا تو سكي بتا مانجي نا تو بعد يبدا سلا كرنا سيرس كرنا و دينا يا نا دينا و بعد يعملا انا بيلا يا نو چھوڑ کے تے اللہ فیسا حد نو لوٹا ہو نا شماس نا دین نا سین اشتا رسا اس ہے اون سمد نو لوٹا ہو اسا تو پہلے گرے لوگ سے بھوتا نے بھی پوجا کرنے سے ستارے نے بھی پوجا کرنے سے اب نے بھی پوجا کرنے سے لیکن سارے نبی پاک نے آکے اسا کی دسیا کہ سارا رب کیڑا ہے Oh,
Hürriyet ilanı dostu Şiki. İkşehir. جڑا سا کلمہ پڑھنے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اسنا جڑا پہلا حرف ہے لا اسنا معنی نفی انکار ایک چیز نہ تسا انکار کر سو تے دوئی نہ اقرار کر سو ایک شعر میں پڑھ لگا ناؤن بلا استغفار توبہ صاحب نے رب کی یہ گلاں آکھ سکتے لیکن اس نام مضمون لگا جا کے کھلا کے رہ چوتھی شعر ہے شاید کے ٹائم نے لحاظ نال سارے نہ پڑھنا دو شعر نہ پڑھ سکتا اسا مسلمان اپنے رب کی یہ گلاں آکھ سکتے بی بی زلیخا بتاں نے پوجا کرنی سی اپنے اس بت نے سامنے کھڑے ہو کے وہ کہ آپ کے مینوں یوسف علیہ السلام آ جس ویلے یوسف علیہ السلام نہ مل سکے ایک دن ایسا آیا کہ اس بت نے سامنے جدا ہو گئی تو بی بی زلیخا اس بت کی یہ گل کی آپ نے نہ آکھ سکتے لیکن بی بی زلیخا بھی اس ویلے آخنی ہے جس ویلے اس سلام قبول نہیں سکتی کر رہے نعوذ باللہ استغفار توبہ اساں دے رب کی گل نہ آکھ سکتے
شاكر واستغفر الله لك يبدأ لسانا عاد سكرة ساري زندگی گزاری ہے اور اگاں گزاری ہے نہیں سا پتا بھئی تو تے پتھر ہے تو کچھ بھی نہیں دے سکتا شیر پیش کیتے اس تو پہلا انہاں شیراں پر میرے تے فتوا بھی لگ چکیا جڑے میں شیر پیش کیتے بی بی زلیفہ نے کیونکہ جب تک پورا مضمون نہ کھلے اتنی دیر میں اپنا رب چھوڑ دیسا تے جلے یوسف علیہ السلام بی بی زلیخا کی ملے اس ویلے اس تو پہلے اسے گلا کی اس بت کی پہ ساری زندگی تواڑی پوجا کرنی رہی ہیں تواڑی تابعداری کرنی رہی ہیں تواڑی عبادت کرنی رہی ہیں لیکن تو پتھر سا ہے تو کچھ بھی نہیں دے سکیا سچا رب جڑا ہے وہ یوسف علیہ السلام نا جس میں نے یوسف سلایا ہون اگلی گل کیڑی ہے کہ آخری شعر میں نہ پڑھنا اس چھوٹی ہے جڑا ہون ویڈیو زلیخا آگیا کیڑی گل کر رہی جڑا مسلمان ہوئی گئی
Kara Çeşme'ye de usluşuyor. Maşallah. Bu mehnet gitti yaşta Çeşme'ye de şita. Vay dedan teri la şerik mola, Khalık razık te tu akad Allah. Kıptarık da razı ne yara, ki gal basa, pay, ziyade lamina bana. ਕਾਮੋ ਕੀਤੇ ਜਿਹੜਾ ਅਲੀਪੁਰ ਦਾ ਹਰੀਪੁਰ ਦਾ ਸਾਥ ਅਲੀਪੁਰ ਤੇ ਹਰੀਪੁਰ ਪੁਰ ਤੇ ਮਲਾਈਆ ਠੀਕ ਹੈ ਵਾਜ਼ਾ ਤੇਰੀ ਲਾ ਸ਼ਰੀਕ ਮੌਲਾ ਖਾਲਕ ਰਾਜ਼ਕ ਤੇ ਤੂ ਆਖਦ ਅੱਲਾ ਦਰਬਾਰੀ ਮਹਿਫਲ ਹੈ ਤੇ ਭਰਾ ਅੱਛੇ ਰੰਗ ਤੋਂ ਸਾਡੀ ਮਹਿਫਲ ਫਰਾਸਾ ਆਖਰੀ ਸ਼ੇਰ ਆਣਾ ਸੂਰਤ ਪਾਕ ਖਲਾਸ ਦੇ ਹੋਏ ਵਿੱਚ ਲਫਲਾ سورت پاک خلاص دے وچ لفظاں او ویکھی قدم میں تیری ساڑی آلے نہیں ہوئی کیونکہ وابطہ آلے دوست دیتا بیٹھے ہو سن کدھے دوئے تارہ گرم ہون تے فلوز اٹھ جانا تے اسا آلے دوئے تارہ گرم نہ کرنا چاہنا اے آنے کے بھائی زلیحہ یوسف علیہ السلام نا انہا حقیدہ بیان کیتا انہا اپنی مراد بیان کیتی تے اسا اپنی کرنے ہیں کہ ناظر بندہ مراد تک پہنچدا نہیں جے کر امر فرمائے نا آل آپ اللہ بے شک بوتا کی تسا دوجے پہ سلام کرو پہ ڈالیاں چاڑو پہ لیکن جچو تک اللہ تعالیٰ نہ حکم نہ ہو سی تواڈا کام نہیں ہونا تے جڑا بندہ سرکار نال عشق کرنا اسا ایک پروگرام مورتی کرنا سی تے 9:30 بجے میرا دوست ایک ساڑھے نال گل کرنا کہ چودھری جی اج راتی سارا خیال رکھے میں کیا کوئی مسئلہ نہیں جس لٹا ہی ہوئے تے اسے بندے نے دوبارہ کال آئی کہ چودھری جی سارا خیال نہیں رکھنا بابے را ایسا کرم کیتا پتہ نہیں لکھ علی کافی کڑے پاس آ گئی ہن کرم ہی کرم ہے اے سارے بھرا سارے سامنے جڑے بیٹھے
اصلا کی کیا پتا ہے کتنی تیاری سارے واسطے چڑھ گیا ہے لیکن کرم مائی سرکار نا سالا سال میلیاں وچ اساں کی نویں تو نویں بندے ملنے اور کامرہ اساں دربار پروگرام کیتا دا اس دربار دا سارا ایک دوست آنا کہ چودھری جی اساں چھیلراں واسطے تساں دعا کریا کرو کہ سارا کم چلنا رہے کیونکہ سارے کمے نال تساں نویں کام ہے ڈیلروں کی ہونا سا اتنا بھی نہ راجا جی ڈرانے او راجا رو پہلا ایک گل کر رہے کہ سب تو پہلے تو ایسا تو کیا کرنے آ لیکن ہر شہر نہ جڑا خیال ہے اس نہ خیال کافی ٹائم تو بعد بندے کی پتا چلنا کہ شہر کیا بنا پیا تو ہوں مختصر جہدیم ناز سرد دو جہاں آقا اجتا ادار مدینہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم شاہد چند گھلوں کو ساتھ اتنی سنانے ہیں جتنے ہی سارے مہمان ساتھ اس لئے کے خوبصورت بیٹھے ہوئے سارے دوستان اچھا اتر مدابر کہ سرکار فرمانے والی ہوا ہے سارے دوستوں کی خوش آمدید ویلکم دو بول سرکار نے یاد تے سرکار فرمانے ہو تیرا ہوں اسدار دربار ساری بزا میں سارے مہمان بیٹھے ہوئے سارے دوستانی چاہتر مطابق چند بول وہ سب نبیاں کو لوپال آئے سب نبیاں کو لوپال آئے اے شان مدینے مال جی تیرو گل عالم سارے سب نبیاں کو لوپال آئے
سنگی دوست آنے جی فلانے شہر آنے نال تو پروگرام کر فلانے نال کر فلانے نال کر اس نے وجہ نواز جی ہی آپ جائے ایک ٹائم سی کہ پائی آس اوپر ویچ بیٹھے محفل ویچ دو منٹ سائی کٹو برا جی کھڑ کر دے کرے پچانوے چھانوے نی گل ہے قاضی فرید صاحب نا پروگرام ساؤتھ ہے باوے لال شاہ مری علی نی بیٹھے ادھر میں چلا گیا ایک پارٹی نال میں صاحب دوئی نال قاضی فرید صاحب صاحب آپ اسے جو نانی سیٹے نہیں سی جلے قاضی فرید اور آنکھوں نے آکھیا بیتو سنال پروگرام راجہ عظیم کر سی قاضی فرید اور آکھیا کہ مانا سٹیٹس نہیں میار نہیں اس ویلے وہ گل قاضی نہیں ماری بڑی ماری لگی ہے بھائی انہوں نے یاک نہیں سا بڑھنا بھائی سٹیٹس یا میار نہیں ہے کیونکہ ماری اتنی سمجھ نہیں سی اتنی سوچ نہیں سی میں آج بھی
شکریہ ادا کرنا قاضی فرید صاحب دا کہ جنہ ماڑی ذات واسطے یہ الفاظ استعمال کیتا کہ ماڑے سٹیٹس معیار نا راجہ نجیب نہیں ہے اور واقعی نواز جی اس ویلے میں ہے بھی نہ سا آواز تے پہنچی لیکن باقی گل کو نہیں سی پتہ یہ حساب سا تے بڑا بندہ جس ویلے کوئی گل بایا نا نکا بندہ اگو کو دے ذرا کی کوئی ماڑی بھائی چھوڑا نا تا لوگ کے آنے تکو جی وہ نکا سا اس زیادتی جیتی ہے یہ وجہ نہیں یہ جڑا عزیز پر نال بیٹھا ہے نا اس کی بڑے بخوبی پتہ ہے ماڑے بارے جب بہتر جاننا چلو وچو آج 8-10 سال نا جڑا کیوں ایڈر سنا اللہ دا ہویا وہ اکلا دی گل ہے لیکن میں یہ تکنا چاہنا سا کہ یہ 10-12 سالہ میں اس ہے ٹریا اس کتنا کچھ سکھیا مہارا یہ مقصد نہیں سا کہ میں اس کی زبان میں اتنا ٹائم ہوئی ہے میں کسی نال مقابلہ نہیں کیتا نہ مہارا ذہن ہے نہ مہاری سوچ ہے ٹائم گزر گیا تھوڑا جا رہ گیا میں پہلے بھائی ہے پہ راجہ افتاب راجہ قمر اسلام تو جب یہ دیدہ چلے گئے انہوں نے یا ناجی نواری ہے یا مہاری ہے جس ویلے بندے نہ شناختی کارڈ اس ویلے بننا جس ویلے اس نے 18 سال عمر ہو گئی ہے 12 سال اچھے نہیں بننا 10 سال اچھے اس نے شناختی کارڈ کیوں نہیں بننا وہاں بھی اس کی 10 سالہ نہیں عمرہ مجھ کیوں نہیں بیانے اس وقت ہے نہیں بیانے کہ اس ویلے جیرا اس نے جوش ہونا اس نے جذبہ ہونا اس کی ویلے چنگے مارے کی پہچان نہیں ہونا جس ویلے 18 سال نہ ہوئی ہے اس ویلے اس کی ماں پہ شادی کرانے اس کی پتہ ہونا کہ یہ گھر میں کرسا جس نے نقصان کیا اور یہ گھر کرسا جس نے فائدہ کیا تجلے 10-12 سالہ نہیں مرے نہ وینا دکھ دے پیو ذرہ کے جی اوکھا بولے تو سوڑا پتو رکھو مو ایک چند گڑی بولے کیونکہ وہ نابالغ عمر ہو رہی ہے تو میں اس نے نصاب بھی قاضی صاحب مانا لے کیوں ایک گل کیتی ہے کہ میں انہوں نے سٹیٹس اور معیار نہ بڑھ کے غصہ سا کافی ٹائم گزر گیا میں اپنی دن رات محنت کیتی ہے دوبارہ کچھ ٹائم تو بعد سڑا پر آیا ہے نصیب لون اس طرح کی کٹھیاں با لیا گل بات ہوئی اس بعد مارے قاضی فرید اور آنے پروگرام کو ہوئے چڑے پروگرام ہوئے نو قاضی اور انگی بھی پتا تو مارے کی پتا ہے پھر میں کیا تیاری کیتی ہے اس بارے تو سنگی قاضی اور دس اور سنجد تھا کو رہ ملے وجہ یہ ہونی ہے پھر سنگی دوستانے جی فلانے نال پروگرام کرو فلانے نال کرو فلانے نال کرو صرف اشیہ نہ نکال ہونی ہے باقی کوئی پتا نہیں میں سارے پر آن سنگیاں دوستان گئے گزارش کرنا کہ برائے بے بانی بہتا ٹائم گزر گیا تھوڑا رہ گیا تے ہون نراضیاں نہ بناو کہ فلانے نال پروگرام کر دے فلانے نال کر میں کسا نہ دی پروگرام نہ کر سکتا تکوران کم از کم 10 شیر تک کوئی مل کے بندہ پڑھے نا 10 شیر مل کے پڑھنے چاہیے یا نہیں پڑھنے چاہیے یارا رات ساری گزرنی ہے باقی اس مانے پر آگال کی تھی کہ لاکھ نہیں جتھی آگئی استغفار توبہ واللہ خیر راجے کی روزی رزق دینے اللہ رب نے ذات ہے بندہ کے دے سکتا بندے کی تو پتہ ہی نہیں ہونا بڑے آکھ کتنی روزی لکھی ہے دیار رات دوڑنے رہنے کسا کی پتہ 5 روپے ہے 10 روپے ہے لاکھ ہے کروڑ ہے کسا کی بھی نہیں پتہ روزی اللہ پاک دینا ہاں یہ گل ضرور ہے کہ رب دلہ میں جو بسنا یہ گل چنگی کی تھی پھر رب دلہ میں جو بسنا یہ رب نے مخلوق سڑے نال پیار کرنی ہے انہ کی اصلا خوش کرتا باقی جناب تو سب تارا نہ گرم کرو تارا گرم کرنے بڑا نقصان ہو رہا آنے بڑی ٹائم ہے اگر تارا گرم کرنے نہ بشک سے کرے پیار محبت محفل ہے درباری محفل ہے امن پہ پڑھنے ہیں تو انہا بھتا نہیں پوجا جیڑی ہے وہ بھائی زلیخہ کرنی سی میں انہا بھتا نہیں پوجا نہیں کی تھی ہون ایک نات اس صبح سے رکھے میں فل تارک صاحب اگر ماری کی گل ناگوار گزری ہے تو میں مات بچا ہوں تپشیرہ نے یہ کام نہیں کر رہے ہیں
ਤੇ ਬਾਦਰਤ ਇਲਾਕਾ ਮਸ਼ੀਰ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ ਖਾਤੇ ਪਾਣ ਖਿਆਲ ਹੈ ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਕੋਈ ਬੜਾ ਮੈਂ ਤੇ ਨਿਕਾ ਵੀ ਆ ਦਾ ਫਿਰ ਜਨਾਬ ਬਾਦ ਲੋ ਚਾਹਾਂ ਤੋ ਸਭ ਨੂੰ ਜਿਲਾ ਕੋਈ ਨਾ ਰੱਖੇ ਕੋਈ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨਾ ਕਿਹ ਪਤਾ ਅਗਲੇ ਸਾਲ ਮੈਂ ਨਾ ਹਾਂ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਆਣ ਵਾਲਾ ਵਕਤ ਹੈ ਉਸ ਲਈ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਹੀ ਤੇ ਬਾੜੀਆਂ ਮਾਰਨੀਆਂ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਹੀ ਕਰਨਾ ਤੇ ਮਿਹਨਤ ਕਰੋ ਜਿਤਨੀ ਮਿਹਨਤ ਕਰਸੋ ਇਤਨਾ ਤੁਸਾਂ ਦਾ ਫਾਇਦਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਮਾੜਾ ਅਸੂਲ ਰਿਹਾ ਕਿ ਜਿਸ ਬੰਦੇ ਮਾੜੇ ਪਰ ਤਨਕੀਦ ਕੀਤੀ ਹੈ ਉਹ ਬੰਦਾ ਮਾੜੇ ਕੀ ਅੱਛਾ ਲੱਗਦਾ ਤੁਸਾਂ ਫੇਸਬੁੱਕਾਂ ਤੇ ਸੁਣਿਆ ਹੋਸੀ ਆਜੀ ਖਲੀਲ ਆਸਮ ਸਾਹਿਬ ਕੇ ਕੁਝ ਮਾੜੇ ਬਾਰੇ ਜਵਾਇਆ ਉਸ ਇਹ ਸ਼ੇਰ ਪੜਿਆ ਗਲਤ ਪੜਿਆ ਇਹ ਸ਼ੇਰ ਪੜਿਆ ਗਲਤ ਪੜਿਆ ਉਸ ਪਰ ਫਤਵਾ ਲੱਗ ਸੀ ਇਹ ਗੱਲ ਹੋਸੀ ਅੱਜ ਵੀ ਮੈਂ ਆਜੀ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਅਦਾ ਕਰਨਾ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਤੁਸਾਂ ਤੇ ਤਨਕੀਦ ਕਰਨਾ ਟਕਾਈ ਕਰਨਾ ਉਹ ਅਸਰ ਤੁਸਾਂ ਦਾ ਮੁਖਲਸ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਤੁਸਾਂ ਵੀ ਜੋ ਕੁਝ ਦਿਲ ਹੈ ਪਏ ਬਾਹੋ ਜੋ ਕੁਝ ਦਿਲ ਹੈ ਪਏ ਪੜੋ ਆਖੇ ਵੀ ਨਾ ਦੱਸੇ ਵੀ ਨਾ ਉਹ ਤੁਸਾਂ ਦਾ ਸਜ਼ਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਉਹ ਰਾਹ ਕਰਾਣੇ ਦਾ ਚੰਦ ਸ਼ੇਰ ਨਾਦ ਨੇ ਤਾਰਕ ਸਾਹਿਬ ਫਿਰ ਮੈਂ ਆਉਣਾ ਬਾਅਦ ਤੁਸਾਂ ਕੋਲ ਜਾਣਾ ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਸਾਂ ਚੌਧਰੀ ਸਾਹਿਬ ਹੋ ਅਸਾਂ ਚੌਧਰੀਆਂ ਨੇ ਤਾਬੇਦਾਰ ਆ ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਡੇ ਮੁਰਸ਼ਦ ਜਿਹੜੇ ਸੀ ਸਾਈਂ ਬਾਬਾ ਉਹ ਹੈ ਹੀ ਚੌਧਰੀ ਸੀ ਤੁਸਾਂ ਵੀ ਚੌਧਰੀ ਹੋਏ ਨਾ ਵੈਸੇ ਤੁਸਾਂ ਨਾਲ ਕੋਈ ਐਸੀ ਗੱਲ ਬਾ ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਮੁਰਸ਼ਦ ਸੀ ਖੇਸ ਨਾ ਪਹੁੰਚਿਆ ਅਸਾਂ ਫਿਰ ਵੀ ਜਨਾਬ ਤੁਸਾਂ ਕੋਲ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਆ
ਗੱਲ ਇੱਕ ਹੋਰ ਅਦਾ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਨਾਤ ਨੇ ਸੁਣਾਣੇ ਆ ਤੇ ਫਿਰ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਸੜੀ ਚਾਹ ਤਰੀ ਬੜੀ ਪਿਆਰੀ ਰਾਜੇ ਦਾ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਨਾਮਾ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਤੇ ਆਹਰ ਉੱਪਰ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਨੇ ਕਿ ਤਾਰ ਵੀਰਾ ਬੁਰਾ ਨਾ ਬਣਾਈ ਅਸਾਂ ਅਗਰ ਬੁਰਾ ਬਣਾਈ ਤਾਂ ਇਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਟੇਜਾਂ ਪਰ ਅਸਾਂ ਬਹਿ ਨਾ ਸਕਦੇ ਇਹ ਸਾਡੇ ਬੜੇ ਭਾਈ ਮੀਆਂ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਅਰਸ਼ਾਦ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਅੱਛੇ ਬੰਦੇ ਦੀ ਸੋਭਾ ਕਿਵੇਂ ਜਿਵੇਂ ਦੁਕਾਨ ਆਸਾਰਾ ਸੋਦਾ ਭਾਵੇਂ ਲਈਏ ਨਾ ਲਈਏ ਉਹ ਲੈ ਆਣ ਅਜ਼ਾਰਾ ਅੱਛੇ ਬੰਦੇ ਕੋਲ ਪੈਸੇ ਅੱਛੀ ਗੱਲ ਮਿਲਦੀ ਤੇ ਅਤਰੇ ਵਾਲੀ ਦੁਕਾਨਾਂ ਪਰ ਤੁਸੀਂ ਚਲੇ ਗਏ ਛੋ ਬੇਸ਼ੱਕ ਪੈਸੇ ਜੋਬੇ ਵਿੱਚ ਨਾ ਹੋਣ ਲੇਕਿਨ ਖੁਸ਼ਬੂ ਤੁਸਾਂ ਦੀ ਲਾਜ਼ਮੀ ਆ ਸੀ ਤੇ ਇਹ ਤਾਰਾਂ ਵਾਲੀ ਜਿਹੜੀ ਅਸਾਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਖੁਸ਼ਬੂ ਆਈ ਹੈ ਇਹ ਸਾਰੇ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਹੈ ਇਹ ਅਸਾਂ ਕੀ ਕੰਮ ਦੇ ਸੀ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤੇ ਦੋ ਬਿਲ ਜਿੱਦਾਂ ਵੀ ਇੰਤਜ਼ਾਮੀਆ ਗਰੁੱਪ ਨੇ ਦੋਸਤ ਬੈਠੇ ਹੋਏ ਸਾਰਾ ਦੋਸਤਾਂ ਦੀ ਚਾਹਤ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਤੇ ਸਰਕਾਰ ਫਰਮਾਣੇ
اور اسانے اپنے صفاں وچ ہوئے بزرگاں وچ تے
کیونکہ قرآن آنا بھی سب مسلمان آپ اس میں بھائی بھائی ہیں پٹی جی قرآن پاک ایک لڑا بھی آپ سب مسلمان آپ اس میں بھائی بھائی ہیں اصلا بالکل قرآن میں فرق کرنے ہیں تو سب کی شک دیا کیونکہ جو اس طریقے نہ میں فرق ہے تو پھر دو دو شیر ہی بندہ پڑھنا گلنا ہی بانا ہے چمبول بھائی بھولے شاہ سرکار نے پٹیورا گل کی دیئے نا کہ بڑی محنت کی ضرورت ہے تو محنت بندہ ایسا فن ہے کہ ساری زندگی بھی کرنا رہا ہے تو پھر بھی نہیں سمجھ سکتا ایک لفظ بھی نہیں سمجھ سکتا اتنا ڈونگا بہر ہے پٹی جی لیکن اللہ بات نہیں آتا ہے جس کی اوچا ہے جس کی نماز ہے اساں محفل تساں جس سنا سا کہ نہیں بھی نہ سنانے محفل سنا سا اگر اساں گلاں بانے ہاں تو اساں اپنا ایک سسٹم سا ستا بے کہ اساں کوئی بڑے لے کوئی نہ کیوں جی چودھری جی کوئی مچاڑ جانی ماری پٹی جی تک کوئی راضی نہیں میں تساں بیانے ناراض ہو دھو دھو بول بھائی بولی شاہ
ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਹਿੰਦੂਗੋਲ ਬਾਬਾ ਜੀ ਦੀ ਯਾਦ ਵਿੱਚ ਤੁਸਾਂ ਦੋਸਤਾਂ ਨੂੰ ਸੁਣਾਣਾ ਜਿਤਨੇ ਵੀ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਬਲੰਗ ਬੈਠੇ ਹੋਏ ਸਾਰੇ ਦੋਸਤਾਂ ਦੀ ਚਾਹਤ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਤੇ ਸਰਕਾਰ ਫਰਮਾਣੇ ਇੱਕ ਹੋਰ ਲੈ ਬੈਠੇ ਕੈਮਰਾ ਪਿੱਛੇ ਮਾਰੇ ਨਸਰਾ ਪੁੱਟੀ ਹੋਰਾਂ ਕੋਈ ਗੱਲ ਬਾਈ ਸੀ ਮੈਂ ਬੋਲੇ ਤੱਕਾ ਕੋਈ ਜੇ ਤਾਂ ਸਵਾਦ ਆਇਆ ਤਾਂ ਖਲੇ ਕਰੋ ਨਹੀਂ ਸਵਾਦ ਆਇਆ ਤਾਂ ਨਾ ਕਰੇ ਪਟੀ ਜੀ ਰਾਜਾ ਨਦੀਮ ਹੈ ਜਾਦਲੀ ਅਲਾ ਅੱਲਾ ਨੇ ਉਹ ਬੰਦੇ ਹੋ ਅਸਾਂ ਤਾਂ ਮੁਰਦਿਆਂ ਦੀ ਵੀ ਸੁੱਤਾ ਕਰ ਛੋੜਨੇ ਆ ਅਸਾਂ ਫੀਰਾਂ ਫੀਰਾਂ ਦੇ ਆ ਭੇੜਨੇ ਨਾ ਅਸਾਂ ਤਾਂ ਢੋਲੇ ਮਾਈਏ ਗਾਣੇ ਦੇ ਆ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਤਾਂ ਢੋਲੇ ਮਾਈਏ ਤਾਂ ਰਾਜੀ ਰਵੇ بسم اللہ پٹی جی اساں بچے آلے ہاں بچے نہ بچے آلے ہاں سرا نے بال چیتے دوڑی بھی چیتی ہے سب کچھ ہوتا ہے اللہ خوش رکھے بسم اللہ واہ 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 ہندو دل ذرا پھر کے پتہ لگا پٹی اور اگے بھائی ایک پڑے کوئی نہیں اپو سی انہاں دوستاں دی چاہت دے مطابق ایک دم بول تے سرکار فرمانے سارے دوستاں دی چاہت دے مطابق جدا کمرے سلام دیا اجنا جڑا پروگرام ہے اے جدال یوٹیوب تو تو سارے سائی چل سی سارے دوست تک سی گئی ہو تے سرکار فرمانے
مشتاق اور فموسا بسم اللہ کرا کر لے آئے ہو یا نال زرابی بھی آیا ہاں معاف دنیا